बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि महकमा खजाना पंजाब ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सरकारी मुलाजमीन का ग्रेड 1 से 16 तक 25% इजाफा किया गया, जबकि ग्रेड 17 से 22 तक 20% इजाफा कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक तनख्वाहों में इजाफे का इत्तलाक 1 जुलाई से होगा। मज़ीद जानते हैं हमजा खुर्शीद से। हमजा, बताइएगा। तो महकमा खजाना पंजाब ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सरकारी मुलाजमीन की ग्रेड 1 से 16 तक 25% तनख्वाहों में इजाफा किया जाएगा, जबकि ग्रेड 17 से 22 तक के अफसरान की तनख्वाह में 20% इजाफा किया गया है। जबकि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा मौजूदा बुनियादी तनख्वाह पर होगा, जबकि जो ये तनख्वाहों में इजाफा है ये एड हॉक रिलीफ के फंड की मद में किया गया है। जबकि तनख्वाहों में इजाफे का इतलाक जो है वो 1 जुलाई से होगा। जबकि इसी के साथ साथ पंजाब के जो पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन में भी इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पेंशनर्स की पेंशन में 15% इजाफा होगा। 1 जुलाई 2024 को रिटायर होने वाले मुलाजमीन को 15% पेंशन में इजाफा नहीं मिलेगा। जबकि पंजाब हुकूमत ने एक पेंशन में इजाफे का नोटिफिकेशन काउंट जनरल पंजाब को अरसाल कर दिया गया है और जो पेंशनर्स की पेंशन में इजाफा हुआ है वो भी एड हॉक रिलीफ फंड की मद में किया गया है। जी ठीक है हमजा, बहुत शुक्रिया। शहर में मानसून का तूफानी स्पेल। ताजपुरा में सबसे ज़्यादा 315 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। लक्ष्मी चौक में 178, अपर मॉल में 130, मुगलपुरा में 147 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। इसी पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, बताइएगा। शहर लाहौर में सुबह 6:45 बजे मूसलाधार बारिश का आगाज हुआ और ये तेज बारिश का जो स्पेल है ये दोपहर 1 बजे तक बरसता रहा। ताहम उसके बाद हल्की बारिश रिमझिम का सिलसिला जारी है। इस दौरान जो अदादोशुमार सामने आए उसके मुताबिक आज जो शहर लाहौर में बारिश हुई उसने गुज़िश्ता 31 बरस के रिकॉर्ड तोड़ दिए और ताजपुरा में सबसे ज्यादा 315 मिलीमीटर अभी तक बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी है। इसके साथ साथ लाहौर में 1 दर्जन से ज्यादा मुकामात हैं जहां पर 100 मिलीमीटर से ज्यादा जो बारिश है वो रिकॉर्ड की गई है। गुज़िश्ता बरस सबसे ज्यादा 291 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी, लेकिन इस दफा ताजपुरा में 315 मिलीमीटर तक जो बारिश है वो हो चुकी है। इसके अलावा शहर के दीगर इलाकों की सूरत हाल पर नजर डाली जाए तो जेल रोड पर 59 मिलीमीटर, एयरपोर्ट पर 86 और गुलबर्ग में 105 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। लक्ष्मी चौक में बारिश 178 मिलीमीटर बरसी। इसी तरह अपर माल में 130 और मुगलपुरा में 147 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। निस्तर टाउन और जोहर टाउन समेत मुल्हिका इलाकों में 172 मिलीमीटर बारिश हुई। चौक नाखुदा में 158, अंदरून शहर पानी वाला तालाब के इलाकों में 151 मिलीमीटर, जबकि फरखाबाद और शादरा के इलाकों में 149 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी है। अलामा इकबाल टाउन में 158, समराबाद में भी 158, जोहर टाउन में 109 और कुर्तबा चौक में 152 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। अब इस वक्त शहर में बारिश का जो सिलसिला है वो थम चुका है। वासा इंसामिया की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि लाहौर की जो मरकजी शाहराएं हैं उनको बारिशी पानी से क्लियर कर दिया गया है। ताहम जो सेकेंडरी शाहराएं हैं वहाँ अभी भी निकासी याब ऑपरेशन जारी है। दूसरी तरफ जो शुमाली लाहौर के इलाका जाते हैं जहाँ पर 315 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई है, वहाँ अभी तक निज़ाम ज़िंदगी मफलूज है। जो निकासी याब का ऑपरेशन है वो मुकम्मल नहीं हो सका। ताजपुरा, वसनपुरा, शादबाग, आमिर रोड और मुल्हिका जो रिंग रोड के इलाके हैं वहाँ पर गलियों और मरकजी शाहराहों पर 2 से 3 फीट तक बारिशी पानी जमा है। वासा इंसामिया का कहना है कि अगले 2 से 3 घंटे में इस पानी का भी निकास मुमकिन बना दिया जाएगा। ज़ैन, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। वासा के पुराने ट्यूबवेल्स खजाने पर बोझ और पानी की सप्लाई कम करने लगे। वासा के बेशतर ट्यूबवेल से पानी के अखराज के क्यूसेक कम होने का इंकशाफ सामने आया है। निजी प्राइवेट कंपनी की जानिब से बरवक्त मुरम्मत ना होना भी पानी के क्यूसेक में अखराज में कमी की वजह बन चुका है। एनर्जी ऑडिट रिपोर्ट में हर साल 25 ट्यूबवेल तब्दील करने की तजवीज़ दी गई थी। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, बताइएगा। शहर लाहौर में जो वासा के पुराने ट्यूबवेल्स हैं वो खजाने पर बोझ और पानी की सप्लाई कम करने लगे हैं। वासा के बेशतर ट्यूबवेल से पानी के अखराज के क्यूसी कम हो रहे हैं। निजी प्राइवेट कंपनी की जानिब से बर वक्त इन ट्यूबवेल्स की मुरम्मत ना करवाना पानी के क्यूसिक में अखराज में कमी की बुनियादी वजह है। 4 सालों में खराब होने वाले ट्यूबवेल की तब्दीली ना होना भी बिजली के जायद इस्तेमाल की वजह
قرار دیا گیا۔ لاہور نیوز کی تحقیقات میں اس امر کا انکشاف ہوا کہ انرجی آڈٹ رپورٹ نے ہر سال شہر لاہور میں 25 ٹیوب ویل تبدیل کرنے کی تجویز دی تھی۔ موجودہ صورتحال میں لاہور کی 70 لاکھ آبادی کو 601 ٹیوب ویل کے ذریعے پانی کی سپلائی دی جا رہی ہے، جس میں 105 ٹیوب ویلز جاپانی کمپنی جائکا نے لگائے ہیں اور 300 سے زائد ٹیوب ویل گزشتہ 3 دہائیوں سے چل رہے ہیں۔ تبدیل نہ ہونے کی وجہ سے یہ ٹیوب ویل مقرر کردہ جو پانی ہے وہ فراہم نہیں کرتے اور پانی کی مقدار کے مطابق فراہمی نہ ہونے سے جو انرجی کا استعمال ہے وہ بھی زیادہ ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں واسا کی طرف سے 2017 میں اسکوڈا سسٹم پر ان ٹیوب ویلز کو منتقل کرنے کا پلان بنایا تھا، لیکن 7 سالوں کے دوران واسا انتظامیہ صرف 7 ٹیوب ویلز پر اسکوڈا سسٹم لگا سکی اور شہر کے 590 ٹیوب ویلز ابھی بھی مینول طریقہ کار سے چلائے جا رہے ہیں۔ ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ اس وقت واسا انتظامیہ ٹیوب ویلز کی استعداد کار اور کارکردگی سے لا علم ہے۔ ٹیوب ویلز پر اسکوڈا سسٹم کی ترتیب نہ ہونے سے بجلی کے بلوں میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ بجلی کے بل ادا نہ کرنے کی وجہ سے جو لیسکو انتظامیہ ہے وہ ہر ماہ واسا کے ٹیوب ویلز کے کنیکشن منقطع کر دیتی ہے۔ اب اس حوالے سے واسا انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ تمام ٹیوب ویلز پر خرچ ہونے والی انرجی اور پانی کے اخراج کا سروے شروع کر دیا ہے۔ بجلی کی بچت کے لیے واسا نے مختلف پہلوؤں پر کام شروع کیا ہے اور عالمی اداروں کے ساتھ تعاون سے واسا تنصیبات کو سولر پر منتقل کیا جائے گا۔ سولر پر منتقل کیا جائے گا۔ زینب تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ مانسون کی موسلادھار بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ شمالی لاہور کے بیشتر علاقے ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگے ہیں۔ واسا مشینری اور اہلکار غائب ہیں۔ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت بارش کے پانی کے نکاس میں لگے ہیں۔ عبدالقادر کی رپورٹ میں تفصیلات دیکھیے۔ شہر میں بادل برسے اور خوب برسے۔ موسلادھار بارش سے شمالی لاہور کے نشیبی علاقوں میں کئی فٹ پانی جمع ہو گیا۔ یو ای ٹی مین جی ٹی روڈ، لنک روڈ، مغل پورہ، سنگھ پورہ، چائنا اسکیم، باغبان پورہ، شالیمار اور داروغہ والا کے علاقے ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگے۔ بارش کا پانی جمع ہونے سے لوگوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ کہیں موٹر سائیکل بند تو کہیں گاڑی پھنس گئی۔ گلیوں محلوں میں پانی جمع ہونے سے لوگ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے۔ انتظامی مشینری اور اہلکار غائب۔ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت نکاسی آب میں لگے رہے۔ شہری کہتے ہیں سیاسی نمائندے ووٹ لینے تو آ جاتے ہیں، لیکن ایسی صورتحال میں بے یار و مددگار چھوڑ دیا جاتا ہے۔ واسا بھی نہیں ہے اور کوئی ملازم بھی نہیں آیا اور ہم اپنی مدد آپ کے تحت کھول رہے ہیں۔ ہم خود لگے ہوئے ہیں ادھر، یہ گٹر کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن پانی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ واسا سمیت تمام انتظامیہ مرکزی شاہراہوں کو کلیئر کروانے میں مصروف ہے، لیکن نشیبی علاقوں کو یکسر نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ کیمرہ مین زہیب کے ساتھ عبدالقادر، لاہور نیوز۔ مانسون کی بارش نے شہر کے نشیبی علاقے ڈبو دیے ہیں۔ واسا کی ٹیمیں صبح سے ہی متحرک ہیں۔ تاج پورہ بڑ چوک سے تاحال پانی نہیں نکالا جا سکا۔ پوری آبادی ڈوب گئی۔ لائٹ بند، سیوریج بند، پانی نکالنے والی مشینیں اور عملہ موجود ہے۔ شہر میں بارش وقفے سے جاری ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات بتائیں گے محمد علی۔ جی، موسم سرما کی بارش نے لاہور کو ڈبو دیا۔ نشیبی علاقے، رنگ روڈ کی اطراف کی وادیاں اور بالخصوص تاج پورہ بڑ چوک کے اندر 315 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی ہے۔ واسا کی ٹیمیں صبح سے متحرک ہے لیکن رزلٹ اس طرح کا سامنے نہیں آ سکا۔ پورا علاقہ ابھی تک ڈوبا ہوا ہے۔ تقریباً جو اہل علاقہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ براؤزر خراب ہیں، کچھ مشینیں جو انسی ہیں وہ بھی کام نہیں کر رہی۔ واسا کی ٹیمیں یہاں پہ موجود ہے، ضلع حکومت اس کی خود نگرانی کر رہی ہے، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر اس علاقے پر خاص طور پہ واسا کی ٹیمیں تعینات کی گئی ہیں۔ جے روڈ پہ 70 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی ہے۔ ایئرپورٹ پہ تقریباً 100 سے زیادہ ملی میٹر بارش ہے۔ گلبرگ میں 106 ملی میٹر ہے۔ لکشمی چوک میں 178 ملی میٹر بارش ہے، جبکہ اپر مال میں 130، مغل پورہ میں 147، تاج پورہ میں 315، نشتر ٹاؤن میں 172، ناخدا چوک میں 158 ملی میٹر ہے۔ پانی والا تالاب بھی بارش سے کم نہیں ہوا اور 151 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی۔ فرخ آباد میں 149 ہے، گلشن آوی میں 151 ہے۔ واسا دیکھتے ہیں مزید کیا کوششیں کرتا ہے۔ جو بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے وہ کل تک اسی طرح موسلادھار بارش ہوگی لاہور سمیت گرد و نواح کے تمام علاقوں میں، اور واسا جو سا اپنی کوشش کرے گا ان علاقوں کو کلیئر کرانے کے حوالے سے۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز انسی وہ اس پہ خود نگرانی کر رہی، کمشنر ڈی سی ان کو لاہور سمیت تمام اضلاع کے پی ڈی ایم اے نے ان کو الرٹ جاری کیا تھا کہ 48 گھنٹے اہم میں بارشوں کے حوالے سے 10 جولائی سے لے کے 15 جولائی تک بارشیں زیادہ ہوں گی۔ جو سسٹم داخل ہوا تھا مغربی بنگال سے، وہ جنوبی پنجاب، وسطی پنجاب سے ہوتا ہوا
لاہور سیالکوٹ گجرانوالا راولپنڈی وزیر آباد یہ وہ تمام علاقے کشمیر تک مالاکنڈ تک بارشیں جو سی ہیں زور و شور سے ہو رہی ہیں. جی شکریہ علی.